السلام علیکم فرینڈز، حاضر ہوں ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ تو آج کا ولاگ ہے کیلیفورنیا پیزا کے بارے میں۔ تو دوستوں کے ساتھ پلان بنا کے چلتے ہیں کہیں پیزا کھانے، تو ڈیسائیڈ ہوا کہ چلتے ہیں کیلیفورنیا پیزا جو آٹو بان پر ہے۔ تو جی پہنچ چکے ہیں اس وقت کیلیفورنیا پیزا میں، اور ماحول تو بہت ہی زبردست ہے، یہاں کا ویو بھی بڑا شاندار ہے، اور مینیو آ چکا ہے۔ جب تک ہم مینیو میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ منگوانا کیا ہے اور دیکھتے ہیں اس مینیو میں کیا کیا اویلیبل ہے، تو مل کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور پھر منگواتے ہیں۔ تو جی اب یہاں سے بڑا ہی زبردست آٹو بان کا ویو آ رہا ہے، اور بس تھوڑا بارش کا پانی جو ہے وہ بھرا ہوا ہے، باقی زبردست ہے۔ سو جی گائز، ہم نے جو ہے وہ یہاں پر یورو پیزا اور اس کے علاوہ چکن سپریم پیزا جو ہے وہ آرڈر کیا ہے۔ اب انتظار کرتے ہیں، یہاں پر تھوڑا سا جو پیزا ہے وہ کاسٹلی ہے باقی مقابلے میں، کیونکہ یہ ایک انٹرنیشنل برانچ ہے اس وجہ سے۔ تو جی اب انتظار کرتے ہیں اپنے پیزا کا اور ملتے ہیں تھوڑی دیر بعد۔ تو جی کافی دیر کے بعد ہمارا گرما گرم پیزا جو ہے وہ آ چکا ہے، اور بہت ہی زبردست خوشبو آ رہی ہے اس میں سے، اور لگ بھی بہت زبردست رہا ہے۔ اب دل چاہ رہا ہے کہ جلدی سے اٹھا کے اس لیے کھا لیا جائے، اور بس ایک چیز رہی گئی ہے کہ چکن اسٹک بھی منگوائی تھی وہ بھی آ چکی ہیں، اور اب پیزا۔ تو جی اب اسے کرتے ہیں انجوائے اور ملتے ہیں اپنے اگلے ویلاگ میں۔